میرے بھائیو محمدی بن جاؤ اللہ کے واسطے. آپ کو اس لیے نہیں جمع کیا کہ آپ سے کوئی آ کر میں چندہ اکٹھا کریں. عام طور پہ تاجروں کو مالداروں کو انڈیا پاکستان سے جو آ کے اکٹھا کرتے آ کر میں اپیل ہوتی ہے کہ بھائی مسجد بن رہی, مدرسہ بن رہا ہے, یہ بن رہا ہے, وہ بن رہا ہے. میں آپ سے اللہ کی قسم ایک پینی کروا دا. یہ کھانا بھی آپ لوگوں نے خود ہی کر لیا, آپ کی مہربانی ہے. ہاں میں جھولی ضرور پھیلاؤں گا, میں مانگوں گا. یہ میں پونڈ نہیں مانگوں گا, میں یہ مانگوں گا کلمے والے بن جاؤ, محمدی بن جاؤ, اپنی شناخت قائم کرو, اپنی پہچان قائم کرو, اپنی نسلوں کے لیے کچھ چھوڑ کے جاؤ, انہیں اسلام دے کے جاؤ. آپ اس دیش میں ہو, اگر آپ نے اولادوں کو ٹائم نہ دیا تو یہ ضائع ہو جائیں گے. ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم کون ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ اسلام کیا چیز ہے. میرے نبی کی پاکیزہ زندگی, اللہ کی قسم, اے ہائے, میں ایک چھوٹا سا حقیر سا طالب علم, میں کیسے بیان کروں, میری اوقات کیا ہے, میری ہستی حیثیت کیا ہے, گندی زبان ہے, میں کیا بیان کروں. کعب بن زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کافر تھے, بڑے شاعر تھے, اللہ کے نبی کی شان میں بڑے گستاخانہ شعر کہتے تھے. پھر انہوں نے ہدایت دی تو آ کر اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ کر آپ کا قصیدہ پڑھا تھا, بانت سعاد فقلبی منہ مبتول. یہاں سے وہ شروع ہوتا ہے, بول دمبا قصیدہ ہے. آپ اتنے خوش ہوئے کہ آپ نے اپنی چادر اتار کر گفٹ میں دی. تو ان کا بس یا رسول اللہ یہ میرا کفن بنے گا اور میرے پاس کوئی عمل نہیں, بھائی یہی چادر, آپ کی چادر میرا کفن بنے گا. اللہ رسول سے تعلق سیکھو,